लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। अभी बहुत शोर हो रहा है पूरे हिंदुस्तान में कि मुस्लिम लड़कियां मुर्तद हो रही है। एक शोर है, मुस्लिम लड़कियां मुर्तद हो रही। यकीनन जो हो रहे हैं बदतरीन काम कर रहे हैं, इसलिए कि इस्लाम से फिर जाना, मुर्तद हो जाना, ये कुफ्र की सबसे बदतरीन किस्म है। काफिर कई किस्म के हैं, जो मुसलमान ही ना वो काफिर है, वो काफिर है, उसका निकाह भी होता है, उसको जीने का भी हक है। लेकिन जो इस्लाम ला करके मुर्तद हो जाए फिर उसका निकाह किसी से नहीं हो सकता, उसका निकाह किसी से नहीं हो सकता। उसे हक नहीं है निकाह करने का। बदतरीन लोग हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जिम्मेदार माशरा और समाज भी है। इर्तिदाद की कई वजूहात हैं। नंबर एक, इर्तिदाद जिस रास्ते से हो रहा है, शादी उसका बहाना बन रही है। क्यों शादी बहाना बन रही है? इसलिए कि वो लड़कियों की उम्र हो गई और उम्र से अब ज्यादा उम्र हो गई। हमारे यहां बेटा बेटी की शादी की उम्र ये है, बालिग हो गए, उम्र हो गई शादी। अब उस उम्र के बाद उनकी शादियां नहीं हुई। वजह जो भी रही हो, खूबसूरती नहीं है। जो लोग उन लड़कियों को मुर्तद बना रहे हैं भगा के ले जाकर, वो उन लड़कियों की खूबसूरती नहीं देख रहे हैं, क्योंकि उन्होंने तो रखना ही नहीं है ना। उन्होंने तो करना ही है, ले जाना है, चंद दिन साथ रखना है, उसके जिस्म से खेल लेना है, खिलवाड़ कर लेना है, बाद में छोड़ देना है। न घर की रहे न घाट की रहे, ये मंसूबा है। इसलिए उसकी खूबसूरती भी नहीं देखी जाती, जैसी है ले जाया जाता है। चेहरा सादा सीधा है, बहुत ज्यादा खूबसूरत नहीं है, किसी ने रिश्ता नहीं किया। मेरे भाई, किसी ने नहीं किया, रिश्तेदार तो कर सकते थे ना। सिला रहमी का मतलब सिर्फ किसी को पैसे रिश्तेदार को देना थोड़ी है। रिश्तों को निभाने का एक तरीका यह भी तो हो सकता है कि अपने एक भाई की, चचाजाद भाई की, या सगे भाई की, फूफीजाद भाई की, या खालाजाद भाई की कोई रिश्ते में अगर सीधी सादी सूरत वाली लड़की है और अब उसको बाहर वाला कोई करने के लिए तैयार नहीं है, तो क्या हम उसको अपने घर की बहू नहीं बना सकते? हुस्न ज्यादा न होने की वजह से उसके साथ शादी नहीं हो रही है तो हमने भी छोड़ दिया। या खूबसूरती तो है, हुस्न तो है, मगर माल नहीं है उसके पास। अब हम भी रिश्ता करने के लिए निकलते हैं, बहुत दूर तक जाते हैं सिर्फ माल के लिए, सिर्फ दौलत के लिए। दौलत के पुजारी हो गए हैं लोग, माल के पुजारी हो गए हैं लोग। जहेज कहां मिलेगा, ये कहां मिलेगा, वो कहां मिलेगा, वो कहां मिलेगा, या तो फिर कम से कम ये नाम कहां मिलेगा। यार फुला के बेटे का रिश्ता किसके साथ होगा? वो फुला साइजिंग वाले के, वो फुला कारखाने के खातेदार के साथ, वो फुला के साथ। याद रखो, अच्छी तरह याद रखो, कितने भी बड़े मालदार के साथ अपने बेटे का रिश्ता कर दो, यार वो पूरी दौलत थोड़ी उठा करके दे देगा, जितना देना उतना ही देगा। और इंसान का देना तो इंसान का देना है, इंसान देगा तो अपनी हैसियत के मुताबिक देगा। मगर याद रखना, अगर सिला रहमी की नीयत से अपने किसी गरीब रिश्तेदार के घर तुम जाकर बैठ जाते हो और उसके यहाँ रिश्ता करके उसकी फिक्र को दूर कर देते हो, अल्लाह की इज्जत की कसम, मालदार अपनी औकात के मुताबिक देगा, लेकिन किसी गरीब की दुआ लग जाएगी तो अल्लाह अपनी शान के मुताबिक अता फरमाएगा। सिला रहमी का अंदाज देखो, देखिए आप, हजरत कासिम, बेटे मोहम्मद इब्ने अबू बकर के, ठीक, उनकी बेटी उम्मे फरवा, जो सैयदना इमाम जाफर सादिक की अम्मी है। हजरत मोहम्मद बिन अबू बकर और अब्दुल रहमान बिन अबू बकर, ये दोनों भाई भाई समझे हुए हैं, आपस में रिश्ता किया। फिर देखें, इमाम हसन और इमाम हुसैन दोनों भाई भाई समझे हुए हैं, आपस में रिश्ता किया है।
امام حسین کی بیٹی سیدہ فاطمہ صغرا اور امام حسن کے بیٹے سیدنا امام حسن المثنی، ان دونوں کا رشتہ ہوا اور ان سے جو بیٹا پیدا ہوا اس کا نام رکھا گیا عبداللہ المحض۔ زمین کا یہ پہلا سید ہے جس کو حسنی اور حسینی ہونے کا شرف حاصل ہے۔ لوگ کہتے ہیں میں یتیم خانے سے ڈھونڈ کے لا رہا ہوں، میں فلاں غریب بستی سے ڈھونڈ کے لا رہا ہوں۔ صحیح بات ہے، سب طرف سے لا، لیکن پہلے اپنا گھر دیکھ، پہلے حقدار تیرے رشتہ دار ہیں۔ آج کل تو لوگوں کو رشتہ داریوں میں رشتہ کرنے میں تھوڑی سی تھوڑا نیا ڈھونڈو، پھر نیا ڈھونڈتے تو پھر نیا ملتا ہی ہے۔ ہاں ہنسنے کی بات نہیں، وہ نیا تو نیا ہی ملتا ہے۔ پھر حضور علیہ السلام نے اپنی سب سے چہیتی بیٹی باہر نہیں دی، مولا کائنات کو دی، جبکہ بڑے بڑے رئیس، بڑے بڑے متقی، بڑے بڑے پرہیزگار مانگ چکے ہیں۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا اللہ کے حکم کا انتظار بھی تھا، اور جب رشتہ کر دیا تو فرمایا فاطمہ میں نے اپنے خاندان کے سب سے بہترین انسان کے ساتھ تیرا رشتہ طے کر دیا ہے۔ بعد میں وہ ترتیب چلتی رہی اور اس کی ایک تفصیل ہے۔ تو صلہ رحمی کا مطلب صرف کھانے کے لیے پوچھنا نہیں ہے، صرف دعوت کرنا نہیں ہے، صرف پیسے دے لے خرچہ کرنا نہیں۔ اگر اللہ نے تمہیں نوازا ہے تو اپنی بہن کی بیٹی، اپنے بھائی کی بیٹی، رشتہ نہیں آ رہا ہے، ان کی فکر کو حل کی، یا تو کہیں اور کروا دو اپنے سورسز سے کھڑے ہو کر کے، یا پھر کم سے کم تم اپنے گھر لے آؤ۔ اور آپس میں رشتے کرنے کی بڑی برکت ہے۔ میں اکثر لوگوں کو کہتا ہوں دیکھو رشتے جتنے ہوتے ہیں اتنی محبت ہوتی ہے۔ یہ اللہ نے رشتوں میں تاثیر رکھی ہے۔ ایک بات آپ سے پوچھوں، یہ قدرت کی شان ہے، قدرت کی شان ہے۔ یہ دوسرے کے بچے کی ناک بہتی ہے تو ہمیں گھن آتی ہے، اپنے بچے کی ناک بہتی ہے تو ہم اس کو ہاتھ سے صاف کرتے ہیں، گھن نہیں آتی۔ کیوں؟ دونوں ہی تو جو ہے وہ ہمارے نزدیک گندگی نظر آ رہی تھی، لیکن ایک کو ہم نے ہاتھ لگا دیا، دوسرے پہ ناک چڑھا دیا۔ یہ رشتے ہیں جو انسان کو محبت کرنے پہ مجبور کر دیتے ہیں، اور رشتوں میں محبت اللہ کی نشانیاں ہیں۔ یہ آپ دیکھیں ایک اجنبی لڑکی جس کو کبھی دیکھا بھی نہیں، صرف کہہ دیا کہ قبول ہے، وہ قبول ہے کہ جملے میں کیا تاثیر ہے؟ یہی تاثیر ہے نا کہ وہ جڑ گئی ہے آپ سے رشتے میں۔ رشتے میں جڑنا تھا کہ اور جو پرانے رشتے تھے وہ بھی اتنے قریبی نہ ہو سکے جس قبول نے اتنا قریب کر دیا، اتنا قریب کر دیا۔ رشتے نبھاؤ، بیوی سے بھی نبھاؤ کیونکہ یہ رشتہ ہی بڑا قریب ہے۔ ایک دن حضرت سارہ کی شکایت، حضرت سارہ کی شکایت ابراہیم خلیل اللہ نے کی، اللہ میری بیوی تھوڑی سی ذرا میرے ساتھ کچھ گفتگو تیز کر لیتی، عورتیں ہیں، حالانکہ کوئی معمولی خاتون نہیں ہے سارہ، جس کی رضا کو قدرت نے خلیل اللہ کے لیے اپنی رضا قرار دیا کہ جو سارہ کہتی وہ کر جائیں، یہ میری رضا ہے۔ اسی حضرت سیدہ سارہ کی شکایت کر رہے ہیں ابراہیم خلیل، اللہ وہ ذرا گفتگو تیز کر لیتی ہے آج کل۔ اللہ نے فرمایا ابراہیم میں نے تو عورت کو ٹیڑھی ہی پسلی سے پیدا کیا ہے، اب اس کو سیدھا نہ کرنا، سیدھا کرو گے تو توڑ دو گے۔ نبھاؤ، نبھا کرو، نبھا کرو، نبھانے کا حکم دیا کہ نبھاؤ اس کو۔ اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بشارت دی کہ جو لوگ عورتوں کی سختیوں پر، ان کی تلخیوں پہ صبر کرتے ہیں، گھر بیٹھے رہنے کے بعد بھی ہم انہیں جہاد میں شرکت کا ثواب عطا کرتے ہیں۔ بلکہ ایک حدیث میں اللہ کے رسول علیہ السلام نے یہاں تک فرمایا کہ جو اپنی بیوی کی تلخیوں پہ صبر کر لے اللہ اسے صبر ایوب کا ثواب عطا کرتا ہے، اور جو عورت اپنے شوہر کی تلخیوں پہ صبر کر لے اللہ اسے حضرت آسیہ اور مریم کے ثواب کے برابر ثواب عطا فرماتا ہے۔ تو میں اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہوئے عرض کروں کہ صلہ رحمی کی بڑی برکت ہے۔ تو یہ میں کہہ رہا تھا کہ جو ارتداد کی جو یہ نحوست چلی ہے،
اس پہ کنٹرول ہو سکتا ہے ایک چیز سے، ہر مالدار اپنے مال کا اثر اپنے رشتہ داروں پر ظاہر کرے، صدقہ رشتہ داروں کو دینے میں اولیت دے۔ میں سمجھتا ہوں ہر مالدار اگر اپنی فیملی سنبھال لے انشاءاللہ تبارک و تعالی ہوگا یہ کہ سب لوگ خوشحال ہو جائیں گے۔